बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। दुनिया में 7 बड़ी इस्लामी फ़ौजी ताकतें थीं: तुर्की, पाकिस्तान, ईरान, इराक, लीबिया, शाम और मिस्र। ये सातों अफवाज इसराइली ज़ाइम के रास्ते में रुकावट थीं। यहूदी रवायात के मुताबिक दुनिया का ये फेज़ 6000 साल पर मुश्तमिल है। यहूदी कैलेंडर 3766 कबल मसीह में शुरू हुआ। यह अब तक 5778 साल पूरे कर चुका है। यहूदियों का ख्याल है क़यामत को सिर्फ 222 साल बाकी हैं। यहूदियों ने इन बरसों में बैतुल मुक़द्दस की जगह दोबारा हैकल सुलेमानी भी तमीर करना है और आखिरी जंग भी करनी है। ये हैकल सुलेमानी को थर्ड टेंपल भी कहते हैं। रवायात के मुताबिक हैकल सुलेमानी की तमीर के बाद दज्जाल आएगा। ये दुनिया की आखिरी आलमी जंग छेड़ देगा। ईसाई अकायद के मुताबिक हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम दज्जाल को कत्ल कर देंगे, जबकि इस्लामी अकीदे के मुताबिक हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम इमाम मेहदी के साथ मिलकर इसे कत्ल करेंगे। ये जंग के बाद मदीना तशरीफ़ ले जाएंगे, 45 साल हयात रहेंगे। उनके बाद हज़रत मुअक्किद की हुकूमत आएगी। ये 30 साल हुकूमत करेंगे। फिर सीनों से अचानक कुरान उड़ जाएगा और फिर दुनिया के इख्तिताम का सिलसिला शुरू हो जाएगा। यहूदी अकायद के मुताबिक हैकल सुलेमानी अगले 30 साल के अंदर मुकम्मल होना चाहिए। 50 साल के अंदर दज्जाल को ज़ाहिर होना चाहिए और फिर एक लंबी जंग शुरू हो जानी चाहिए। यहूदी, ईसाई और मुसलमान तीनों के मुताबिक आखिरी जंग का मैदान शाम होगा। ये जंग लद के मुकाम पर होगी और लद शाम में वाक़या है। हज़रत इमाम मेहदी खुरासान में पैदा होंगे। जंग का एक हिस्सा इराक और तुर्की में भी लड़ा जाएगा और एक मैदान बलोचिस्तान में भी सजेगा। यहूदी इस जंग की तैयारी कर रहे हैं। ये जल्द से जल्द ये तमाम इलाके अपने कब्ज़े में लेना चाहते हैं। ये हैकल सुलेमानी भी बनाना चाहते हैं। चनांचे ये मस्जिद अक्सा के नीचे सुरंगें खोदते चले जा रहे हैं। ये समझते हैं यूं ये मस्जिद किसी दिन गिर जाएगी और ये इसकी जगह थर्ड टेंपल या हैकल सुलेमानी तमीर करेंगे। ये इस्लामी दुनिया की सातों फ़ौज और पाकिस्तान के एटम बम को अपने अज़ाइम के रास्ते में रुकावट समझते हैं। ये अपने इत्तेहादियों के ज़रिए सातों इस्लामी फ़ौज को तबाह करते चले जा रहे हैं। इराक अपनी फ़ौज के साथ तबाह हो गया। लीबिया की फ़ौज भी ख़त्म हो गई। मिस्री फ़ौज बतदरीज कमज़ोर होती जा रही है। तुर्क फ़ौज भी मुश्किल दौर से गुजर रही है। शाम खाना जंगी का शिकार है। ये खाना जंगी इसकी फ़ौज को खा जाएगी। ये 5-7 बरसों में अपने दिफा के लिए रूस का मोहताज हो जाएगा और पीछे रह गए ईरान और पाकिस्तान। ये दोनों इस वक्त आलमी टारगेट हैं। ये लोग कोशिश कर रहे हैं पाकिस्तान और ईरान भी किसी न किसी तरह गुल्फ की जंग का हिस्सा बन जाएं। ये लोग पाकिस्तान का एटमी प्रोग्राम भी ख़त्म करना चाहते हैं। शाम इसराइल की सरहद पर वाक़या है। ये एक मजबूत फ़ौज का मालिक भी था, लिहाजा शाम को खाना जंगी में धकेल दिया गया। चनांचे मजबूत फ़ौज शाम का पहला गुनाह और इसका पहला इशू था। शाम का दूसरा इशू गैस पाइपलाइन था। रूस यूरोप के लिए गैस का सबसे बड़ा सप्लायर है। रूसी पाइपलाइन तुर्की आती है और ये तुर्की से यूरोप में दाखिल हो जाती है। कतर के शुमाल मशरिक में 1971 में गैस का दुनिया का सबसे बड़ा ज़ख़ीरा दरियाफ़्त हुआ। कतर भी यूरोप को गैस सप्लाई करना चाहता है। कतर की पाइपलाइन सऊदी अरब, उर्दन, शाम और तुर्की से यूरोप जाएगी। अमेरिका इस मामले में कतर और सऊदी अरब के साथ खड़ा है। ये यूरोप को कतरी गैस सप्लाई करके रूस की मनापली भी तोड़ना चाहता है और अपनी गैस कंपनीज को भी फ़ायदा पहुंचाना चाहता है। रूस शामी सदर बशारुल असद के करीब है। शामी सदर रूस की ख्वाहिश पर कतरी पाइपलाइन को रास्ता नहीं दे रहे थे। चनांचे अमेरिका, सऊदी अरब और कतर ने बशारुल असद का तख्ता उल्टने का फ़ैसला कर लिया और ये फ़ैसला शाम की तबाही का बाइस बन गया। शाम में भारी सरमायाकारी हुई। फ़ौज के आला अहदेदार खरीदे गए। रिटायर्ड फ़ौजी भी इकट्ठे किए गए। अपोजिशन को भी सरमाया और हथियार दिए गए और मीडिया भी बशारुल असद के ख़िलाफ़ कर दिया गया। अमरीकी इशारे पर अपोजिशन ने शाम में इंसानी हकूक़, मुसावात और आज़ादी राय की तहरीकें शुरू कर दीं। अपोजिशन ने 15 मार्च 2011 को दरा शहर में हुकूमत के ख़िलाफ़ मुज़ाहरा किया। हुकूमत ने मुज़ाहरा रोकने की कोशिश की, तसादम हुआ और पूरे मुल्क में मुज़ाहरों का सिलसिला शुरू हो गया। फ़ौज के अंदर से एक ग्रुप अलग हुआ
اور اس نے فری سیرین آرمی کے نام سے اپنا گروپ بنا لیا۔ یہ گروپ حکومتی فورسز سے گتھم گتھا ہو گیا۔ امریکہ نے ترکی کے ساتھ مل کر شام کی سرکاری فورسز پر حملہ کر دیا۔ سعودی عرب بھی میدان میں کود پڑا۔ یہ القاعدہ اور داعش کو شام لے آیا۔ کرد بھی اٹھ کھڑے ہوئے۔ امریکہ نے ان کو بھی ہتھیار دے دیے اور یوں دیکھتے ہی دیکھتے شام میں خوفناک خانہ جنگی شروع ہو گئی۔ خانہ جنگی میں روس اور ایران بشار الاسد کے ساتھ کھڑے ہو گئے۔ ایران مقدس مقامات اور مزارات بچانے کے لیے بھی میدان میں آیا، اور یہ ہم عقیدہ ہونے کی وجہ سے بھی بشار الاسد کی مدد کر رہا ہے، جبکہ روس قطر کی پائپ لائن سے بچنے کے لیے شام کے ساتھ کھڑا ہے۔ ترکی نے شروع میں کھل کر امریکہ اور سعودی عرب کا ساتھ دیا، لیکن جب 15 جولائی 2016 کو طیب اردگان کے خلاف فوجی بغاوت ہوئی اور اس بغاوت کے ڈانڈے امریکہ میں جا ملے تو یہ امریکہ کی سازش بھی سمجھ گیا اور یہ اس سے دور بھی ہو گیا۔ ترکی اس وقت شام کی جنگ کو اپنی سرحدوں سے دور دھکیلنے کی کوشش کر رہا ہے۔ یہ بڑی حد تک بشار الاسد کی مدد بھی کر رہا ہے۔ شام تقریباً 7 سال سے خانہ جنگی کا شکار ہے۔ یہ خانہ جنگی حلب، درعا، حمال، حمص، ادلب اور لداکیہ جیسے شہروں کو بھی نکل گئی، اور اس نے پورے شام کے تارپور بھی ہلا دیے ہیں۔ حلب اور حمص دنیا کے قدیم ترین شہروں میں شمار ہوتے ہیں۔ یہ ثقافت، آرٹ اور آثار قدیمہ کے مراکز ہیں۔ حلب کو یونیسکو نے عالمی ورثہ بھی قرار دے رکھا ہے۔ دہشت گردوں نے یہ دونوں شہر تباہ کر دیے۔ حمص کی حالت بھی پتلی ہے۔ ادلب کیمیائی ہتھیاروں کا نشانہ بن چکا ہے۔ رقہ شہر ملبے کا ڈھیر ہے اور لداکیہ اپنے ہی مزار کا چراغ بنتا جا رہا ہے۔ شام میں اس وقت سینکڑوں جتھے، گروپ اور لشکر برسرے پیکار ہیں۔ القاعدہ النصر فرنٹ کے نام سے شیعہ کمیونٹی کو قتل کر رہی ہے۔ داعش سنی اور شیعہ دونوں کا قتل عام کر رہی ہے۔ کرد قوم پرست سب کے ساتھ لڑ رہے ہیں۔ فری سیرین آرمی سرکاری فوج کے ساتھ جنگ میں مصروف ہے۔ امریکہ اور روس دونوں نے شام میں اپنے فوجی اڈے بنا رکھے ہیں۔ ترک فوجیں ادلب، لداکیہ اور حلب تک پہنچ چکی ہیں، جبکہ سعودی عرب نے اپنی سرحدوں کے ساتھ کیمپ بنا رکھے ہیں۔ یہ جنگی لشکروں کو سرمایہ بھی دے رہے ہیں، ہتھیار بھی اور خوراک بھی۔ لیکن شام خانہ جنگی کے باوجود تیزی سے سنبھل رہا ہے۔ ملک کے 90% شورش زدہ علاقے دوبارہ حکومت کے قبضے میں آ چکے ہیں۔ القاعدہ اور داعش شام سے افغانستان منتقل ہو رہی ہے۔ یہ اب پاکستان اور ایران کو ٹارگٹ کریں گے۔ فری سیرین آرمی دم توڑتی جا رہی ہے اور کرد علیحدگی پسند بھی پسپائی اختیار کر رہے ہیں۔ شام کے بہتر ہوتے حالات دنیا بھر کے لیے حیران کن واقعہ ہے۔ امریکہ اور اس کے اتحادی اس صورتحال سے پریشان ہیں۔ اسرائیل کے دکھ میں بھی اضافہ ہوتا جا رہا ہے۔ سوال یہ ہے، شام نے یہ کامیابی کیسے حاصل کی؟ اس کی 2 بڑی وجوہات ہیں۔ پہلی وجہ صدر بشار الاسد ہے۔ یہ جنگ کے دوران دمشق میں ڈٹے رہے۔ یہ اور ان کا خاندان اس وقت بھی دمشق کی سڑکوں پر پھرتا رہا جب دہشت گرد دمشق کی پہاڑیوں تک پہنچ چکے تھے اور انہوں نے شہر کا پانی تک بند کر دیا تھا۔ بشار الاسد اس وقت بھی ملک سے باہر گئے اور نہ ہی انہوں نے اپنا خاندان باہر بھجوایا۔ یہ اگر ایک بار ملک سے باہر چلے جاتے تو آج شام چھوٹے چھوٹے ٹکڑوں میں تقسیم ہو چکا ہوتا۔ دمشق شہر پر اسرائیل کا جھنڈا لہرا رہا ہوتا۔ یہ اس شخص کی استقامت اور بہادری تھی جس نے شام کو بچا لیا۔ دوسرا، حکومت نے جنگ کے زمانے میں بھی سرکاری نظام نہیں ٹوٹنے دیا۔ حکومت کے تمام محکمے بھی کام کرتے رہے اور ملک میں کسی چیز کی قلت بھی پیدا نہیں ہوئی، جبکہ دوسری طرف باغیوں کے علاقوں میں قتل و غارت بھی ہوئی، آبرو ریزیاں بھی ہوئیں، قاضی عدالتیں بھی بنیں اور اشیاء صرف کی قلت بھی پیدا ہوئی۔ چنانچہ لوگوں نے سوچا غاصب بشار الاسد ان نام نہاد انقلابیوں سے 100 درجے بہتر ہیں، اور یہ باغیوں سے کٹ کر حکومتی فورسز کے ساتھ شامل ہوتے چلے گئے اور یوں باغی ملک سے فرار ہونے پر مجبور ہو گئے۔ ہم شام سے 2 چیزیں سیکھ سکتے ہیں۔ میاں نواز شریف کبھی زندگی میں بشار الاسد نہیں بن سکتے اور نہ بنے ہیں، کیونکہ ان کا سارا خاندان بھی لندن میں اور یہ خود بھی لندن میں بھاگ جاتے ہیں۔ جب بھی ملک میں مشکل کی گھڑی آئی، سب سے پہلے میاں نواز شریف نے فلائٹ پکڑی اور لندن چلے گئے۔ جنہوں نے عراق اور شام کو تباہ کر دیا وہ اب ہماری سرحد پر اکٹھے ہو رہے ہیں۔ یہ لوگ ہماری فوج اور ایٹمی پروگرام کو بھی تباہ کرنا چاہتے ہیں، اور یہ ملک میں شیعہ سنی جنگ بھی چھیڑنا چاہتے ہیں۔ چنانچہ ہمیں چوکنا ہونا ہوگا، ورنہ ہم دوسری صورت میں
اٹھنے کے قابل نہیں رہیں گے۔ پاکستان کے 70 برسوں میں پاکستان کو صرف ایک لیڈر نصیب ہوا اور اب لوگ اسے پہچان چکے ہیں۔ عمران خان ہر مشکل گھڑی میں پاکستان کے ساتھ کھڑا رہا۔ Please subscribe the channel, press the like button and comment below.